बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अदनान अहमद एस्ट्रोलॉजर बात करेंगे आज बुर्ज ख़ास सेगिटेरियस की। 16 जुलाई से लेकर 31 जुलाई, ये 15 से 16 दिन आपकी लाइफ में क्या चेंजेस ला रहे हैं, कौन से मेजर चेंजेस आएंगे, कौन सी अहम चीज़ जो अभी तक नहीं हुई वो आपकी लाइफ में क्या चीज़ ऐसी हो सकती है और कहाँ आपने एहतियात करनी है, कौन से फ़ायदे आपको मिल सकते हैं, कहाँ पे आपको बचना है नुकसानात से। ये सारी चीज़ें आज की वीडियो का हिस्सा है। आज से 6 महीने पहले मैंने सेगिटेरियस के बारे में वीडियो बनाई थी, तमाम ही बुरूज के बारे में बनाई थी। तो सेगिटेरियस के बारे में मैंने वो बातें कर दी थी कि जिनके बारे में आज डिस्कशन चल रही है दीगर यूट्यूब चैनल्स पर। वो बातें मैंने आज से 6 महीने पहले ही बता दी थी कि ये पोजीशन होगी, प्लैनेट्स यहाँ होंगे, इस तरह से होंगे। तो उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और मूव ऑन करते हैं। अब जो जुलाई के बकिया दिन रह गए हैं, इन बकिया दिनों में आपके साथ क्या कुछ हो सकता है, ये आज की वीडियो का टॉपिक है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और एक और अहम बात कि हमारी ये जो होरोस्कोप होता है ये होता है हमारा सन साइन के हिसाब से, मिसाल के तौर पर, और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से। मिसाल के तौर पर अगर आप 22 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान पैदा हुए हैं तो आपका सन साइन बनता है सेगिटेरियस। ये मून साइन के हिसाब से नहीं है, ये असेंडेंट के हिसाब से नहीं है, ये है सन साइन के हिसाब से, वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से। ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से भी नहीं है, न चाइनीज़ एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से। तो ये होती है हमारी प्रिडिक्शन सिर्फ और सिर्फ वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से, क्योंकि इसको समझना सबसे ज़्यादा आसान हो जाता है। वैदिक में जाएंगे, वहाँ आपको टाइम, अपना बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ मालूम होना चाहिए। असेंडेंट के लिए भी आपको अपना टाइम ऑफ बर्थ, लोकेशन, बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं कि जिसमें पढ़ने से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता। तो ये सबसे आसान तरीका होता है कि आपको अपने सन साइन के हिसाब से आप फॉलो करें। और पाकिस्तान में 99% एस्ट्रोलॉजर इसी हिसाब से चल रहे होते हैं। तो मून साइन के हिसाब से बहुत कम ही लोग उसको फॉलो करते हैं, लेकिन जब जायचा बनाते हैं ना तो फिर मून साइन के हिसाब से बनाया जाता है। ये फ़र्क है। बाकी इसमें हम बाद में आपको कभी एक्सप्लेन करेंगे। फ़िलहाल आप इसे अपने सन साइन के हिसाब से फॉलो करें। अगर आप पैदा हुए हैं 22 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान तो आपका सन साइन सेगिटेरियस है, बुर्ज कौस है। बुर्ज कौस के लिए ये टाइम पीरियड नई राहें खुलने का है, वसत का है। और आपका जो हाकिम सयारा है मुश्तरी, इस वक्त सितारों की पोजीशन आपको एक तलाश करने वाले के रूप में ला रही है। अब इसका मतलब क्या है? मुझे मुश्तरी जो है वो बुर्ज सरतान में है इस वक्त, और ये आपका लॉर्ड भी है। तो आपका जो 8 हाउस है वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा, यानी कि जो तब्दीली का घर होता है और जो छुपी हुई चीज़ों को सामने लेकर आता है, इंटरनली जो है आपको काफ़ी मिस्टीरियस बना देता है। इस वक्त आप बड़े क्या हैं, इस वक्त सेगिटेरियस बड़ी एक मिस्ट्री पोजीशन में, मतलब इनको समझना ना अभी एक मुअम्मा सा बना हुआ है। कुछ इस तरह की पोजीशन नज़र आ रही है प्लैनेट्स की, क्योंकि मुश्तरी जो है वो जब बुर्ज सरतान में आता है और फिर आपका जो 8 हाउस इससे एक्टिव हुआ है, तो ये इस तरह की सूरत आपको बड़ा, आपकी शख्सियत को बड़ा मुअम्मा बना के पेश करती है। तो इस वक्त वही पोजीशन है। इस वक्त मरकरी की जो पोजीशन है वो बुर्ज अरसद में है। और ये आपके लिए एक इल्मी लिहाज से, अगर आप तालिब इल्म हैं या आपका जो प्रोफेशन है वहाँ आपको पढ़ाई लिखाई से मुताल्लिक आपका काम रहता है, टीचिंग से मुताल्लिक काम रहता है, मेडिसिन की फील्ड से काम रहता है, या कोई भी ऐसा काम जिसमें पढ़ने लिखने का काम हो, तो ये वहाँ पर जो है आपको बड़ा फ़ायदा देगा। मरीख की पोजीशन है आपके 8 हाउस में प्लूटो के साथ, यानी 8 हाउस के अंदर प्लूटो भी है और वहाँ पे आ गया है मरीख। तो आपकी ज़िंदगी में एक छोटी मोटी नहीं, बहुत बड़ी तूफ़ानी तब्दीली लाएगा। अब ये पुरानी सोच को दफन करने और नई सिमत में जाने का एक कदम हो सकता है। कैरियर के हिसाब से कि वो ख़वातीन या वो मर्द हजरात जो जॉब करते हैं या बिज़नेस करते हैं, तो उनके लिए ये टाइम पीरियड, तो आपको काम की जगह पर कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिसके लिए आपको रिसर्च वर्क करनी पड़ेगी, आपको कुछ तहकीक करनी पड़ेगी। और ये जो आप रिसर्च करेंगे अपने कैरियर को लेके, अपनी नौकरी में किसी प्रोजेक्ट को लेकर, यहाँ आप दूसरों से बिल्कुल नुमाया आएंगे। वैसे भी सेगिटेरियस की खासियत ये होती है
کہ سیکریٹریز جہاں بھی ہوں نا وہ بڑے نمایاں رہتے ہیں، وہ ہائی لائٹ رہتے ہیں ہمیشہ. یہ خاصیت ہوتی ہے اس کی. جو سیکریٹریز کے اندر جو کوالٹیز ہیں، ایک لیڈر ہوتے ہیں، بائی برتھ ایک لیڈر ہوتے ہیں. ان کے اندر جو اپنی لیڈرانہ صلاحیتیں اس کی وجہ سے بڑے نمایاں رہتے ہیں، بڑے ہی نمایاں نظر آئیں گے. 8-10 لوگوں میں بڑے ممتاز نظر آئیں گے آپ کو. تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی قابلیت کو بھی وہ اہمیت دی جا رہی ہے جس کے آپ حقدار ہیں. آپ کے سینئرز آپ کے آئیڈیاز کی بھی قدر کریں گے. فائنینس کی بات کریں تو جو مشتری ہے وہ آپ کے 8 ہاؤس کو ٹریگر کر رہا ہے، یعنی کوئی ایسی مالی مدد آپ کو مل سکتی ہے یا آپ کو ایسا کوئی مالی فائدہ مل سکتا ہے جس کی آپ کو توقع نہیں تھی، جو آپ کے توقعات سے بالکل برعکس ہو. اس وقت آپ کو احتیاط ہی کرنی ہوتی ہے کہ کسی کی بھی قسم کی جو پرائز بانڈ ہے یا کسی بھی قسم کی لاٹری ہے، وہاں پہ آپ اپنے پیسے ضائع نہ کیجیے گا، کیونکہ یہاں پر آپ کو کہیں پیسے کے حوالے سے لاٹری یا اس طرح کی چیزوں میں یا اسٹاک ایکسچینج میں اگر آپ خرچ کرتے ہیں تو وہاں آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. جو آپ کی لائف میں شاید ابھی تک نہ ہوا ہو، آپ وہ کام شروع کر سکتے ہیں. آپ نے وہ کام کر ڈالا ہو جو ابھی تک آپ نے نہ کیا ہو، اس ٹائم پیریڈ میں آپ وہ بھی کر گزر سکتے ہیں. تو جو پچھلے کافی عرصے سے جو کام کچھ ادھورے تھے، جس کو آپ نے پینڈنگ ڈالا ہوا تھا خود سے یا وہ قدرتی طور پر وہ پینڈنگ ہو گئے تھے، تو اس دوران وہ کام آپ کے ہو جائیں گے. تو اس کے علاوہ جو آپ کی صحت ہے، وہ ورزش آپ کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن آپ کو اس میں ایک جگہ بہت احتیاط کرنی ہوگی سیکریٹریس، کہ آپ کا جو لیور آپ کا پرابلم کریٹ کر سکتا ہے. اس دوران ان 15-16 دنوں میں آپ کا لیور پرابلم کر سکتا ہے. اس لیے باہر کا کھانا بالکل بند کر دیجیے گا. صرف گھر کا کھائیں، سادہ کھانا کھائیں، تیز مرچ مسالوں کا کھانا نہ کھائیں. پلانیٹری پوزیشن کو سمجھیں. پلانیٹری پوزیشن، سورج اس وقت تو برج سرطان میں ہے اور یہ آپ کی زندگی کی انرجی کو اندرونی جذبات اور سکون کے ساتھ جوڑ رہا ہے. آپ کی لائف میں سب کچھ ہے مگر سکون نہیں ہے. تو وہ سکون جو ہے آپ کو اب ملنا شروع ہوگا اس وقت کے دوران. مریخ کی جو پوزیشن ہے وہ برج سرطان میں ہے اور یہ پوزیشن انٹرنل فورس پیدا کرتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا غصہ یا جوش باہر نظر نہیں آئے گا، بلکہ آپ اپنا غصہ یا آپ کی جو جوش ہے وہ آپ کے کسی کام پر، کسی مشن کے اوپر آپ اپنی اس انرجی کو اس کام پہ خرچ کرتے نظر آئیں گے. مطلب غصہ تو ہے آپ کے اندر، مگر ہو سکتا ہے آپ اپنا غصہ جم پر نکال دیں، یا ہو سکتا ہے آپ اپنا غصہ جو ہے وہ اپنے آفس کے کام پر نکالیں، یا ہو سکتا ہے اگر خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں وہ اپنے گھر کے برتنوں کو پٹک کے نکالیں. تو کچھ اس طرح کی صورتحال نظر آ رہی ہے. غصہ اپنا زبان سے نہیں نکلے گا، کام میں نکلے گا. اس طرح سے آپ اس کو سمجھیں. جو مشتری کی پوزیشن ہے وہ بھی اس وقت برج سرطان میں ہے. تو یہ جو کنجکشن ہے یہ ایک ایسا افیکٹ پیدا کر رہی ہے جو آپ کی کامیابی جو ہے اس کو ایک ٹاپ گیئر میں لا سکتی ہے. مرکری کی پوزیشن اس وقت برج اسد میں ہے. یہ آپ کی زبان کو وہ اتھارٹی دے رہا ہے کہ اور جو اس وقت آپ کہیں گے، بولیں گے، اس کو ایک حکم کی طرح سنا جائے گا. تو مرکری کی جو پوزیشن ہے یہ آپ کی زبان کو ایک اتھارٹی دے رہا ہے کہ آپ کی زبان کی اہمیت بہت ہوگی اور آپ کی جو آپ بولیں گے نا اس کی تعمیل کی جائے گی ایک حکم کی طرح. اگر آپ گھر کے اندر یا آپ کے باہر، اس طرح کی پوزیشن ہے مرکری کی. وینس اس وقت برج اسد میں ہے. یہ مالی معاملات میں آپ کو ایک رائل اپروچ دے رہا ہے. آپ شاہ خرچ بنیں گے اس دوران، کھلے ہاتھ سے خرچ کریں گے اپنے اوپر، اپنے کھانے پر، اپنے لباس پر، اپنے رنگ ڈھنگ آپ کے بدل جائیں گے. پیسے کے حوالے سے کافی زیادہ کچھ نہ کچھ اپنے لیے شاہانہ خرچ آپ نظر آ رہا ہے. سیٹرن کی پوزیشن، سیٹرن ریٹروگریڈ ہے اور یہ ریٹروگریڈ ہو رہا ہے آپ کے برج عقرب کے اندر. برج عقرب میں سیٹرن جب ریٹروگریڈ ہوتا ہے نا تو ذرا ہوشیار رہیے گا سیگیٹیریس، کیونکہ یہ اگر آپ نے کوئی ماضی میں کوئی پرانا کانڈ کیا ہے، جس کو ہندی میں کانڈ کیا، کوئی اپنا پرانا ایسی چیز
کہ جس کے سامنے آنے سے ایک طوفان آ جائے گا، تو وہ اس دوران ہوشیار رہے گا، یا تو وہ خود ہی باہر لے آئیں گے، یا ادھر ادھر سے وہ سنگن ہوگی کسی چیز کی اور پھر وہ سامنے آ جائے گا، آپ کا کوئی راز کھل جائے گا، پول کھل جائے گا۔ وہ ایسی صورتحال ہے، ذرا ہوشیار رہیے گا، یہ اب آپ بہتر جانتے ہیں۔ اس وقت جو مریخ کی اور مشتری کی جو ایک کنجنکشن ہے، تو یہ آپ کو کام کے نتائج کو جو ہے بڑا کر دیتا ہے، آپ کو ریوارڈ پہلے سے زیادہ مل سکتے ہیں، آپ کی محنت کا صلہ آپ کو پہلے سے زیادہ مل سکتا ہے، آپ کی محنت کا رزلٹ آپ کو توقع سے 3 گنا بڑا مل سکتا ہے، آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی بلکہ بڑھتی رہے، باقی محنت کا صلہ آپ کو کہیں زیادہ ملے گا۔ جو عطارد کی پوزیشن ہے وہ برج اسد میں ہے، یہ بتا رہی کہ ڈیجیٹلی آپ کافی ایکٹیو ہونے کا چانس ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ ابھی تک ڈیجیٹلی ایکٹیو نہیں ہیں اور آپ کانٹینٹ کریشن کا سوچیں، آپ سوچ رہے ہیں میں کوئی یوٹیوب چینل بنا لوں، میں کوئی ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنا لوں، تو راتوں رات وائرل ہونے کے چانسز اس وقت بہت زیادہ ہیں۔ جو سیٹرن کا ریٹروگریڈ ہونا ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ آپ کی کارمک سائیکل جو ہے وہ ایک ہوتا ہے ریٹروگریشن سیٹرن کی، خاص طور پر 8 ہاؤس میں، کہ اگر کوئی ایسی پرانی آپ کا راز تھا جو آپ نے چھپائے رکھا ابھی تک، وہ یا تو آپ کو بتانا پڑے گا یا وہ کہیں اور سے کسی کو پتہ چل جائے گا، پھر آپ کی اپنی جو ریپوٹیشن ہے نا وہ خراب ہو سکتی ہے۔ بہتر ایسی چیزیں خود بتا دی جائیں کہ جس سے آپ کی پھر جو پرسنل آپ کی شخصیت ہے وہ متاثر ہو۔ تو دوستو یہ بڑی بڑی باتیں، مین باتیں میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی۔ باتیں تو اور بھی بہت ساری اگر ہم گہرائی میں جائیں گے، لیکن فی الحال ویڈیو کی لینتھ بہت لمبی ہو جاتی ہے۔ بہت ساری باتیں آپ سے ڈسکس کریں گے، بہت ساری چیزیں آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں۔ بہت کچھ آنے والا ہے، اپنا چینل بھی لانچ کرنے کی کوشش میں ہم، اس میں بھی چیزیں فائنلائز ہوں گی تو آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ عدنان احمد کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔